बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब न्याजी हूँ। सैयद मुसव्वद ज़ंजानी साहब वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर आप सबके फेवरेट मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है इनका। एक और नया टॉपिक और डिफरेंट टॉपिक हमेशा की तरह ज़ंजानी साहब लेकर आए हैं। 4 ऐसे बुरूज के बारे में आज ज़ंजानी साहब बताने वाले हैं जो हमेशा दूसरों के काम आते हैं। अपने से ज़्यादा दूसरों की परवाह होती है। नरम दिल तो होता ही है, लेकिन जब भी किसी को दुख में तकलीफ में देखते हैं तो उसके हमेशा ज़रूर काम आते हैं। तो ये मैं ज़ंजानी साहब से जानता हूँ इनकी और क्या क्या खसूसियात हैं, इनमें और क्या क्या ऐसे करेक्टरिस्टिक्स हैं जो छुपे हुए हैं उनके अंदर। तो ज़ंजानी साहब से आज जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं वालेकुम आप? अस्सलाम। अल्लाह के करम है। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। देखो आपकी मोहब्बत है और हर दफ़ा आप एक नए और बड़े अच्छे और बेहतरीन टॉपिक के साथ आते हैं। सर ये टॉपिक तो आपके होते हैं, मेरे थोड़ी होते हैं। नहीं, इसमें ऐसा होता है कि हमारी कोशिश होती है कि टॉपिक वो रखेंगे जिससे लोगों को जी उनके पर्सनालिटी के बारे में अच्छी खुश उम्मीदी वाली चीज़ बिल्कुल है ऐसे ही है। कि उनके अंदर जो मायूसी है वो ख़त्म हो, उनके अंदर पॉजिटिविटी आए, जी उनको अपनी ज़ात के बारे में पॉजिटिव चीज़ें पता लगें। जी और स्पेशली ऐसे लोग भी कि जिनके सोशल सर्कल में इस तरह के ज़ोडिक साइंस हैं, बिल्कुल आपकी फैमिली में इस तरह के लोग हैं, तो आप उनके बारे में भी ज़्यादा अच्छा और बेहतर तौर के पर जान सकें। ठीक है। जैसे कि आप अगर कोई हम आज ज़ोडिक साइंस बताएंगे, अगर आपके सिबलिंग्स में है, आपके रिलेटिव्स में है, आपके दोस्तों में है, आपके साथ जिस जगह पे आप काम कर रहे हैं वहाँ पे वो लोग हैं, तो आपको उनकी नेचर की वो चीज़ें समझ आना या पता चलना शुरू होंगी जो कि अब से पहले शायद आप ज़्यादा बेहतर ना जानते हो। ठीक है। तो उससे ये होता है कि आपका जो बॉन्ड होता है उनके साथ वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। बिल्कुल और इंसान है, हालात के मुताबिक कभी कभी थोड़े से आपके मूड स्विंग्स होते हैं, लेकिन आपकी जो नेचर की तबीयत की अच्छाई होती है, जो कुदरती तौर के ऊपर अल्लाह ने आपके अंदर इंजेक्ट की है जी जब आप पैदा हुए हैं, वो आपकी थ्रू आउट द लाइफ आपके साथ चलती है। वो आप किसी भी तौर के ऊपर ख़त्म नहीं कर सकते, जी वो आप किसी भी तौर के ऊपर छुपा नहीं सकते। हालात चाहे कितने ही मुश्किल हों, क्रूशल हों, ख़राबी हो, परेशानी हो, लेकिन आपकी नेचर में जो अच्छाई का एक एलिमेंट होता है, अच्छाई का जो मादा होता है, वो आप हर ख़राबी वाले परेशानी वाले दौर में भी वो उसको ज़ाहिर कर रहे होते हैं। बिल्कुल और इसी एतबार से आपके सोशल सर्कल में अगर ये इस तरह के लोग हों, तो वो किसी नेमत से कम नहीं है आजकल के दौर में, कि आपके लिए वो हर वक्त तैयार रहें, आपको हर वक्त वो मदद देने को तैयार रहें, आपको अच्छा मशवरा देने को तैयार रहें, आपको जब माली तौर पे ज़रूरत हो आपको तब हेल्प आउट करें, आपके मसाइल मुश्किलात परेशानियों में आपके साथ खड़े हों, आपकी ज़िंदगी में जब आपका स्ट्रेसफुल फेज़ है आपको तब वो सपोर्ट करें मॉरली तौर के ऊपर। क्योंकि सिर्फ इसमें उनकी नेचर की अच्छाई जो है वो किसी एक स्पेसिफिक चीज़ के ऊपर महदूद नहीं है। इसमें इनकी नेचर की जो अच्छाई होगी, जिन ज़ोडिक साइंस का भी मैं आपको बताऊंगा, इनकी नेचर में अच्छाई अपनी ज़ात से लोगों को माली तौर पे ब्लेस करना, अच्छा मशवरा देने के तौर पे ब्लेस करना, उनकी जितनी तौफीक है, जितनी इस्तात है उसके मुताबिक उनको हेल्प आउट करना, जितना उनका नॉलेज होगा, जितना उनका तजर्बा होगा, जितने उनके पास एसेट्स होंगे उस एतबार से कोशिश करना कि उनकी दूसरों की ज़िंदगियों में अच्छाई ले आएं, पॉजिटिव जी ले आएं, या उनके जितने वसाइल होंगे उसमें से काफ़ी हद तक वो लोगों की फलाह बहबूद के ऊपर सर्व कर रहे होंगे, या उनकी जो सोच होगी उसमें हमेशा दूसरों के लिए अच्छाई होगी। ठीक है। दूसरों की नेगेटिविटी को वो एब्जॉर्ब करेंगे, दूसरों के बहस मुबाहिसे, लड़ाई झगड़े, दूसरों की उनके बारे में तनकीद, दूसरों की उनके बारे में मसाइल, उसको वो डाइजेस्ट करते हुए उसको लेट गो करेंगे। अच्छा तो दूसरों की मनफियत का उनको किसी भी तौर के ऊपर मनफी पहलू से वो जवाब नहीं देंगे। ठीक है। दूसरों की मनफी चीज़ों को एब्जॉर्ब करके कोशिश करेंगे कि कोई अच्छा पहलू जो है वो उनकी ज़ात से दूसरों तक जाए। और जी अगर दूसरे उनके साथ कोई ज़्यादती कर रहे हैं, कोई जुल्म कर रहे हैं, कोई ख़राबी कर रहे हैं, कोई परेशानी क्रिएट कर रहे हैं, तो तब भी उनकी ज़ात से लोगों को कुछ ना कुछ अच्छा फ़ायदा ज़रूर मिल जाए, बिल्कुल ताकि उनको एहसास हो सके कि उन्होंने जितना ज़्यादती की है, बदले में उनको उसका इन रिटर्न नहीं मिल रहा, कोई अच्छी चीज़ मिल रही है। तो उनकी नेचर की जो अच्छाई होती है इन ज़ोडिक साइंस की, वो हमेशा इनकी जो नेगेटिव थॉट्स हैं उसके ऊपर हावी रहती है। बिल्कुल तो इसी वजह से ये दूसरों के लिए ख़राबी कम क्रिएट करते हैं, मसाइल कम क्रिएट करते हैं, और दूसरों के बारे में गलत चीज़ें जो हैं इनके जहन में या दिल में कम होती हैं। ज़्यादातर ये अच्छा गुमान रखते हैं, नरम दिल के भी होते नरम दिल के भी होते हैं, और गुमान इनका बहुत अच्छा हैं। होता अच्छा है कि इनकी हमेशा जो पर्सपेक्टिव होता है वो बड़ा पॉजिटिव होता है। ठीक है। तो इसी एतबार से जब पॉजिटिव पर्सपेक्टिव के साथ ये अपनी ज़िंदगी में चलते हैं, तो लोग इनके साथ अटैच भी रहते हैं, लोग इनके साथ खुश भी रहते हैं, लोग इनकी कंपनी को एंजॉय भी करते हैं, और लोग इनको कोई ना कोई काम जो है वो फिर कहते रहते हैं। जी अब इसमें अगर हम लोग ज़ोडिक साइंस देखें तो इसमें जो पहला ज़ोडिक साइन इस कैटेगरी में आता है वो आ जाता है टॉरस बुर्ज सौर। अच्छा टॉरस वाले लोगों का क्योंकि अपना रूलिंग प्लानर वीनस है, और वीनस जो है मोहब्बत का सितारा है, जी तो इनके मिजाज में नरम दिली, मोहब्बत और आजी इनकसारी, और सेकेंडली क्योंकि इनका एलिमेंट जो है वो अर्थ एलिमेंट है, अच्छा तो इनके मिजाज में ना चीज़ों को बड़े लाइटर मोड में और आजी के साथ लेके चलने का एलिमेंट होता है। ठीक है। और ये दूसरों को इनकार नहीं कर पाते, और ये हद दर्जे कोशिश करते हैं
کہ جب تک ان کی آخری لمٹ کراس نہ ہو جائے برداشت کی، تب تک یہ دوسروں کو قطعی طور پہ کچھ نہیں کہتے. ٹھیک ہے. کیونکہ ان کا اگر آپ سمبل دیکھیں تو سمبل بھی ان کا جو آتا ہے نا وہ ایک مینڈے کا سمبل ہے، کاؤ والا، کہ وہ سینگ والا. تو گائے جو ہے وہ اپنے کام میں مگن رہتی ہے، کسی کو تنگ نہیں کرتی جب تک آپ اس کو خود چھیڑے نا، جی. اور چھیڑنے کے بعد بھی جب اس کی لمٹ کراس ہو جاتی ہے تو یہ اپنی زندگی میں مگن رہتے ہیں، دوسروں کو پرابلم کریٹ نہیں کرتے انٹل اینڈ انلیس آپ ان کی لمٹ جو ہے وہ کراس کروا دیں. جی. تو اس اعتبار سے ان کی نیچر میں اچھائی کا ایلیمنٹ زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں جو دوسرا زوڈک سائن آتا ہے وہ پھر آ جاتا ہے کینسر برج سرطان. ٹھیک ہے. کینسیرینز والوں کا رولنگ سمبل یا ان کا اگر ہم لوگ ایلیمنٹ دیکھ لیں تو ان کا جو زوڈک سائن ہے وہ بیسیکلی ایک ماں کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اور ماں کو آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات سے تشبیہ دی ہے محبت کو کمپیئر کرنے کے لیے. جی. تو ان کی ذات میں بھی نا ہر شخص کے لیے محبت بہت زیادہ ہوتی ہے. جی. یہ ہر شخص کو کسی نہ کسی طور پر اپنی ذات سے ہیلپ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک. ایون یہ بہت ساری چیزوں میں اپنا نقصان کروا کے دوسروں کو فائدہ کروا دیتے ہیں. یہ اپنے آپ کو لیٹ ڈاؤن کر کے لوگوں کو کسی نہ کسی طور پہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. جی. اور اگر آپ ان کو آدھی رات کو بھی کام کہیں گے تو یہ اپنی نیند کو چھوڑ کے آپ کے ساتھ نکل پڑیں گے اس کام کو کرنے کے لیے. ان کا اپنا چاہے وقت ضائع ہو رہا ہو، ان کے اپنے پیسے ضائع ہو رہے ہوں، لوگ ان سے ناراض ہو رہے ہوں، لوگوں کی ان کو سختی دیکھنی پڑ رہی ہو، لیکن ان کے دل میں نرمی ہوتی ہے اور یہ کسی نہ کسی طور کے اوپر لوگوں کی نیگیٹیوٹیز کو بھول کے ان کو اچھا ڈلیور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ بیسیکلی ایک جذباتی ہوتے ہیں، ایموشنل ہوتے ہیں. اوپر سے ان کا ایلیمنٹ دیکھا جائے تو وہ واٹر ایلیمنٹ ہے. تو واٹر ایلیمنٹ کی نسبت سے ان کے ایموشنز بڑے ہائی لائٹڈ ہوتے ہیں اور یہ اپنے ذات سے جڑے ہوئے جتنے لوگ ہوتے ہیں ہر شخص کو اپنائیت اور شفقت دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. اور سیکنڈلی دور کے اوپر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جیسے والدہ پورے کنبے کو ساتھ لے کے چلتی ہے، یہ بھی اسی طرح کوشش کرتے ہیں کہ ہر شخص ان سے خوش رہے. اور ان کا سب سے بڑا جو لائف کا ڈرا بیک ہوتا ہے کہ ان سے کسی کو انکار نہیں ہو پاتا. ان کا سب سے بڑا جو پرابلم یہ ہوتی ہے کہ اگر انکار کرنا بھی چاہیں کسی کو تو یہ تب بھی انکار نہیں کر پاتے اور یہ تب بھی اس بندے کا کام کر دیتے ہیں. اچھا. تو یہ ان کی لائف کا سب سے بڑا ڈرا بیک ہے جو ان کو بڑی شدت سے کبھی کبھی بارآور ہوتا رہتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں جو تیسرا زوڈک سائن ہے اس کیٹیگری میں دیکھا جائے تو وہ آ جاتا ہے کیپریکارن برج. ٹھیک ہے. کیپریکارنینز بھی ان کا بھی آپ رولنگ سمبل دیکھیں تو وہ بھی ایک کاؤ کا سمبل ہے. اس کے بعد ان کا ایلیمنٹ دیکھیں تو وہ بھی ایک ارتھ ایلیمنٹ ہے. جی. اور ارتھ کی نیچر یا مزاج ہوتا ہے کہ آپ زمین میں کوئی بھی چیز بوئیں گے، زمین میں آپ ایون پانی جو ہے وہ بھی پھینکیں گے تو زمین اس کو اپنے اندر جذب کرے گی، پھر اس کو فلٹرڈ کر کے آپ کو ایک صاف پانی دے گی. اور اگر آپ اس میں کوئی بیج یا کوئی پھل یا کوئی بھی چیز بو رہے ہیں تو آپ کو ایک تناور درخت سائی کی صورت میں یا کوئی خوراک کی صورت میں آپ کو اجناس دے رہی ہوگی. تو ان کی نیچر پرسنالٹی بھی ایسی ہوتی ہے کہ یہ ہر شخص کی منفیت کو اپنے اندر سموتے ہوئے اس کو پیوریفائی کر کے دوسروں کو اچھا رسپانس دیتے ہیں. تو ان کے اندر سیکریفائزنگ کا جو جذبہ ہوتا ہے دوسروں کے لیے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. ان کو بدلے میں صرف تھوڑی سی اچھائی چاہیے ہوتی ہے، ان کی تھوڑی سی تعریف ہونی چاہیے کہ یہ جو لوگوں کے لیے اگر 100% سیکریفائز کر رہے ہیں تو اگر 5% ان کی تھوڑی سی پذیرائی کر دی جائے تو ان کا وہ 100% مزید اور زیادہ پلس ہو جاتا ہے. تو ان کے اندر لوگوں کو اپنی ذات سے ڈلیور کرنا بہت زیادہ ہوتا ہے. اگر یہ اپنی زندگی میں کبھی دوسروں کے ساتھ تھوڑا سا کشیدگی کی طرف آتے ہیں نا تو وہ صرف اور صرف اپنی تھوڑا سا ضدی ایلیمنٹ کی طرف آتے ہیں. ایگوئسٹک بیہیویئر ان کا، لیکن وہ ایگوئسٹک بیہیویئر بھی ان کا تب ہوتا ہے جب ان کی لمٹس کراس ہو چکی ہیں. بالکل. جب یہ دوسرے بندے کو اپنی ذات سے ہر چیز دے رہے ہوں اور 4 مرتبہ 5 دفعہ 6 دفعہ بھی جب آگے سے رسپانس اچھا نہ مل رہے تو پھر ان کا وہ ایگوئسٹک بیہیویئر تھوڑا سا ان کو ٹکل کرتا. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اسی کیٹیگری میں آخری زوڈک سائن فال کرتا ہے چوتھا، وہ آ جاتا ہے پائسس برج حوت. پائسس والے جو لوگ ہیں نا ایک تو یہ واٹر سائن کے اکارڈنگلی ایموشنل ہوتے ہیں، جذباتی ہوتے ہیں. پھر ان کا اگر ہم لوگ ایلیمنٹ دیکھنے کے ساتھ ساتھ ان کا سمبل دیکھا جائے تو یہ اپنی ذات میں لوگوں کو اچھائی اور پازیٹیو دینے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ ان کا رولنگ پلانٹ جو ہے وہ جوپیٹر ہے. جوپیٹر کیونکہ کشادگی رزق کے ساتھ ساتھ اسپرچویلٹی، بلیسنگس اور اپنی ذات سے لوگوں کو بلیسڈ کرنے کا ایک سٹار ہے. تو اس اعتبار سے ان کو اپنی زندگی میں ایلیمنٹ اور ان کا رولنگ پلانٹ دونوں کی مشترک جو کمبینیشن ہوتی ہے وہ اپنی ذات سے لوگوں کو ایک تو بلیسنگس بانٹ رہے ہوتے ہیں. پھر یہ لوگوں کی نیگیٹیوٹی کو بہت زیادہ اپنے اوپر حاوی نہیں کرتے کیونکہ یہ تھوڑا سا نا فینٹسزم کی طرف رہتے ہیں. فینٹسزم کی طرف رہتے ہیں تو انہوں نے اپنے ارد گرد جو ایک اچھائی کی دنیا قائم کی ہوتی ہے یہ ہر شخص کو اسی پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں. ان کی نیچر میں، ان کی عادات میں قطعی طور کے اوپر کوئی اتنی زیادہ نیگیٹو امپیکٹ نہیں ہوتے کہ اگر ان کے ساتھ کوئی برائی یا کوئی ان کو مس یوز بھی کر رہا ہے
تو تب بھی یہ ان ریٹرن اس کے ساتھ کسی نہ کسی طور پہ اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا ایٹ لیسٹ یہ اس کو ریئلائز کروانے کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ اپنے رابطے کو نہیں ختم کرتے، یہ چیزوں کو لے کے چلتے ہیں تھرو آؤٹ دا لائف. لیکن کبھی کبھی ان کے موڈ سوئنگز ہو جاتے ہیں. موڈ سوئنگز ان کے جب تھوڑا سا ٹریگر کرتے ہیں وہ بڑے تھوڑے عرصے کے لیے ہوتے ہیں، مطلب ہارڈلی 5 سے 10 سیکنڈ یا 1 منٹ. اس کے فوری بعد اگر ان کا موڈ سوئچ کیا ہے کسی نیگیٹو چیز میں تو وہ فوراً اپنے آپ کو دوبارہ پازیٹیو سائڈ پہ لے آتے ہیں. تو اس اعتبار سے ان کی جو نیچر مزاج ہے اس میں اچھائی زیادہ ہوتی ہے اور دوسروں کے لیے فلاح کا پہلو بہت زیادہ ہوتا ہے. تو یہ ہر دفعہ دوسروں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں، جس وجہ سے یہ بہت سارے ایسے کام اپنی زندگی میں کر جاتے ہیں جو کہ ان کی آخرت کے لیے نجات کا باعث ہو، اور کچھ نہ کچھ انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے اپنی ذات سے ضرور کر رہے ہوتے ہیں. مطلب یہ جتنے سرکل میں ان کا ریڈیس ہوگا، ان کا جو ریڈیس کا سرکل ہے اس میں ان کی کوشش ہوگی کہ اچھی چیزیں جو ہیں یہ ڈیلیور کریں، کسی بھی طور کے اوپر ان کی ذات سے کوئی منفی چیز جو ہے دوسروں تک نہ جائے. تو یہ 4 زوڈک سائنز ہیں جو کمپیریٹیولی باقی زوڈک سائنز کے زیادہ محبت کرنے والے، دوسروں کے بارے میں اچھی سوچ رکھنے والے اور دوسروں کے منفی بیہیویئرز کو بھی اچھے طور کے اوپر ڈیلیور کرنے والے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، مصور علی زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی، امید کرتا ہوں ان کی گفتگو اور ان کا جو انداز ہے وہ آپ لوگوں کو ہمیشہ کی طرح، اور جو ٹاپک پہ انفارمیشن دی ہے ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. 4 زوڈک سائن ایسے بتائے زنجانی صاحب نے کہ جو لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں، ہمیشہ دوسروں کے کام آتے ہیں، نرم دل کے مالک ہوتے ہیں. پائسز کا جو بتایا، پائسز کا تو میں آپ لوگوں کو یہیں پہ کہہ سکتا ہوں کیونکہ میرا سٹار پائسز ہے. جو باتیں بتا رہے تھے بالکل ٹھیک تھیں. باقی سٹارز کے ریلیٹڈ آپ لوگوں نے بتانا ہے، کمنٹ میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کوئی ٹاپک سجیسٹ کرنا چاہیں وہ بھی بتا سکتے ہیں. زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگوں نے ذائچہ بنوانا ہے، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، تو زنجانی صاحب سے ضرور کانٹیکٹ کیجیے گا دیے گئے نمبر پر. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے. اللہ حافظ.